مقصود کائنات بے دوں یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی تو ایک آفتاب ہے رخی ایک آفتاب ہے رخی انور حسین کا ایک آفتاب ہے بشر سے ملتا ہے خیر البشر سے ملتا ہے پیکر حسین کا خیر البشر سے ملتا ہے کو ساتھ ہے خیبر کا واسطہ اللہ تجھ کو پاتا ہے خیبر کا واسطہ اللہ تجھ کو پاتا ہے خیبر کا واسطہ جگر ہمیں بھی عطا کر حسین کا ولی کی جبھی اس مقام پہ ہے ہر ولی کی جبھی اس مقام پہ جھکتی ہے ہر ولی کی جبھی اس مقام پر ہر ایک ولی کا کعبہ ہے ہر ایک ولی کا کعبہ ہے یہ در حسین کا ہر ایک ولی کا کعبہ ہے
फते मुबारक रसूल ने। रूमी है उनकी हल्के मुबारक रसूल ने, रूमी है उनकी हल्के मुबारक रसूल ने। कसम कुर्बान है खुदा की कसम, सर हुसैन का कुर्बान है खुदा की कसम, सर हुसैन का कुर्बान है खुदा की कसम, सर हुसैन का कुर्बान है है।